बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। हज़रत तलहा को लोगों ने देखा कि निहायत गमगीन बैठे हैं। किसी ने पूछा, क्या बात है? फरमाया, मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सुना था कि मुझे एक ऐसा कलमा मालूम है कि जो शख्स मरते हुए उसको कहे तो मौत की तकलीफ़ उससे हट जाए और रंग चमकने लगे और खुशी का मंजर देखे। मगर मुझे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस कलमा के पूछने की कुदरत ना हुई। उसका रंज हो रहा है। हज़रत उमर ने फरमाया, मुझे मालूम है। तलहा खुश होकर कहने लगे, क्या है? हज़रत उमर ने फरमाया, हमें मालूम है कि कोई कलमा उससे बड़ा हुआ नहीं है जिसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अबू तालिब पर पेश किया था, और वो है ला इलाहा इल्लल्लाह। फरमाया, वल्लाहु यही है, वल्लाह यही है। कलमा तैयबा का सरासर नूर व सरवर होना बहुत सी रिवायत से मालूम और मफ़हूम होता है। हाफिज़ इब्न हजर ने मुनब्बात में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से नक़ल किया कि अंधेरे 5 हैं और 5 ही उनके लिए चराग है। और नंबर 2, और गुनाह अंधेरा है जिसका चराग तौबा है। और नंबर 3, और कब्र अंधेरा है जिसका चराग ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। और नंबर 4, आखिरत अंधेरा है जिसका चराग नेक अमल है। नंबर 5, और पुल सरात अंधेरा है जिसका चराग यकीन है। राबिया अदुया मशहूर वलिया हैं। रात भर नमाज में मशगूल रहती, सुबह सादिक के बाद थोड़ी देर सो रहती, और जब सुबह का चांद ना अच्छी तरह हो जाता तो घबरा कर उठती और नफ्स को मलामत करती कि कब तक सोता रहेगा। अनकरीब कब्र का ज़माना आने वाला है जिसमें सूर फूंकने तक सोना ही होगा। जब इंतकाल का वक्त करीब हुआ तो एक खादिमा को वसीयत फरमाई कि ये अदना गदड़ी जिसको वो तहज्जुद के वक्त पहना करती थीं उसमें मुझे कफन दे देना और किसी को मेरे मरने की खबर न करना। चुनांचे हस्ब वसीयत तजीज़ व तकफीन कर दी गई। बाद में उस खादिमा ने ख्वाब में देखा कि वो निहायत उम्दा लिबास पहने हुए है। उसने दरियाफ्त किया कि वो आब गदड़ी क्या हुई जिसमें कफन दिया गया था। फरमाया कि लपेट कर मेरे आमाल के साथ रख दी गई। उन्होंने दरख्वास्त की कि मुझे कोई नसीहत फरमाएं। कहा कि अल्लाह का ज़िक्र जितना भी कर सको करती रहो कि उसकी वजह से तुम कब्र में काबिल रश्क बन जाओगी। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रूही फ़दाहू के विसाल के वक्त सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन को इस कदर सख्त सदमा था कि बहुत सी मुख्तलिफ तौर के वसाविस में मुब्तला हो गए। हज़रत उस्मान फरमाते हैं कि मैं भी उन्हीं लोगों में था जो वसाविस में घिरे हुए थे। हज़रत उमर मेरे पास तशरीफ़ लाए, मुझे सलाम किया, मगर मुझे मतलब पता न चला। उन्होंने हज़रत अबू बकर से शिकायत की कि उस्मान भी बज़ाहिर खफा हैं कि मैंने सलाम किया। उन्होंने जवाब भी न दिया। उसके बाद दोनों हज़रात इकट्ठे तशरीफ़ लाए और सलाम किया
اور حضرت ابو بکر نے دریافت فرمایا کہ تم نے اپنے بھائی عمر کے سلام کا بھی جواب نہ دیا، کیا بات ہے؟ میں نے عرض کیا، میں نے تو ایسا نہیں کیا۔ حضرت عمر نے فرمایا، ایسا ہی ہوا۔ میں نے عرض کیا، مجھے تو آپ کے آنے کی بھی خبر نہیں ہوئی کہ کب آئے، نہ سلام کا پتہ چلا۔ حضرت ابو بکر نے فرمایا، سچ ہے، ایسا ہی ہوا ہوگا، غالباً تم کسی سوچ میں بیٹھے ہوگے۔ میں نے عرض کیا، واقعی میں ایک گہری سوچ میں تھا۔ حضرت ابو بکر نے دریافت فرمایا، کیا تھا؟ میں نے عرض کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا، اور ہم نے یہ بھی نہ پوچھ لیا کہ اس کام کی نجات کس چیز میں ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا کہ میں پوچھ چکا ہوں۔ میں اٹھا اور میں نے کہا، تم پر میرے ماں باپ قربان، واقعی تم ہی زیادہ مستحق تھے اس کے دریافت کرنے کے کہ دین کی ہر چیز میں آگے بڑھنے والے ہو۔ حضرت ابو بکر نے فرمایا، میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا تھا کہ اس کام کی نجات کیا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ جو شخص اس کلمہ کو قبول کر لے جس کو میں نے اپنے چچا ابو طالب پر ان کے انتقال کے وقت پیش کیا تھا، انہوں نے رد کر دیا تھا، وہی کلمہ نجات ہے۔ وساوس میں مبتلا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ صحابہ کرام اس وقت رنج و غم کی شدت میں ایسے پریشان ہو گئے تھے کہ حضرت عمر جیسے جلیل القدر بہادر تلوار ہاتھ میں لے کر کھڑے ہو گئے تھے کہ جو شخص یہ کہے گا کہ حضور کا وصال ہو گیا، اس کی گردن اڑا دوں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنے رب سے ملنے تشریف لے گئے ہیں، جیسا کہ حضرت موسیٰ طور پر تشریف لے گئے تھے۔ بعض صحابہ کو یہ خیال پیدا ہو گیا تھا کہ دین اب ختم ہو چکا، بعض اس سوچ میں تھے کہ اب دین کے فروغ کی کوئی صورت نہیں ہو سکتی، بعض بالکل گم تھے کہ ان سے بولا ہی نہیں جاتا تھا۔ ایک ابو بکر صدیق کا دم تھا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کمال عشق، کمال محبت کے باوجود اس وقت ثابت قدم اور جمے ہوئے قدم سے کھڑے تھے۔ انہوں نے للکار کر خطبہ پڑھا جس میں وما محمد الا رسول والی آیات پڑھی، جس کا ترجمہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے رسول ہی تو ہیں، خدا تو نہیں ہے جسے موت آ ہی نہ سکے، پس کیا اگر وہ مر جائیں یا شہید ہو جائیں تو تم لوگ دین سے پھر جاؤ گے، اور جو شخص دین سے پھر جائے گا وہ خدا کا تو کوئی نقصان نہیں کرے گا، اپنا ہی کچھ کھوئے گا۔ اس کام کی نجات کیا ہے؟ اس کے دو مطلب ہیں۔ ایک یہ کہ دین کے کام تو بہت سے ہیں، ان سب کاموں میں مدار کس چیز پر ہے کہ جس کے بغیر چارہ کار نہ ہو۔ اس مطلب کے موافق جواب ظاہر ہے کہ دین کا سارا مدار کلمہ شہادت پر ہے، اور اسلام کی جڑ ہی کلمہ طیبہ ہے۔ دوسرا مطلب یہ ہے کہ اس کام یعنی دین میں دقتیں بھی پیش آتی ہیں، وساوس میں گھیرتے ہیں، شیطان کی رخنہ اندازی بھی مستقل ایک مصیبت ہے، دنیاوی ضروریات بھی اپنی طرف کھینچتی ہے۔ اس صورت میں مطلب ارشاد نبوی کا یہ ہے کہ کلمہ طیب کی کثرت ان سب چیزوں کا علاج ہے کہ وہ اخلاص پیدا کرنے والا ہے، دلوں کا صاف کرنے والا ہے، شیطان کے ہلاکت کا سبب ہے، جیسا کہ ان سب روایت میں اس کے اثرات بہت سے ذکر کیے گئے ہیں۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ لا الہ الا اللہ کا کلمہ اپنے پڑھنے والے سے 99 قسم کی بلائیں دور کرتا ہے، جن میں سب سے کم غم ہے جو ہر وقت آدمی پر سوار رہتا ہے۔